اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT101 فائنینشل اکاؤنٹنگ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اور آئی تھنک ٹوڈے از دی لاسٹ ڈے ٹو سبمٹ دیٹ کوئز اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں کوئز اس میں فرسٹ کوشچن ہے ان وچ آف دا فالوئنگ کنڈیشن ڈیبٹڈ از اور ریگارڈ ڈیڈ ایز بیڈ ڈیٹ بیڈ لکھا ہوا یہاں پہ بینکرپسی آف ڈیبیٹر ہے اور ڈس اپیئرنس آف ڈیبیٹر بزنس ہے فیلئر ٹو پریپیئر اٹیمپٹ ٹو آل کلیکٹ دا ڈیٹ یہ ساری کنڈیشنز ہوتی ہیں سو دیٹس وائی دا لاسٹ آپشن از دی کریکٹ آپشن آف دیٹ کوشچن نیکسٹ کوشچن ہے جی کوشچن نمبر 2 بیڈ ڈیبٹ ریٹرن آف گیون ان دی ایڈجسٹمنٹ آل از افیکٹ دا ڈیبیٹر اکاؤنٹ ہے اس میں کریڈیٹر اکاؤنٹ ہے اس میں کیش اکاؤنٹ ہے اور کیپیٹل اکاؤنٹ ہے بیڈ ڈیٹس ریلیٹڈ ٹو دا ڈیبیٹر اکاؤنٹ سو دیٹس وائی دا ڈیبیٹر اکاؤنٹ ول بی افیکٹڈ ان کیس آف بیڈ ڈیٹس ریٹرن آف تو فرسٹ والا جو آنسر ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہوگا نیکسٹ کوشچن ہے جی اف ایڈجسٹڈ بینک بک بیلنس از آر ریکوائرڈ بیفور دی پریپریشن آف بینک ریکنسیلیشن اسٹیٹمنٹ وچ آف دا فالوئنگ آئٹم ناٹ بی ایڈجسٹڈ اس میں فرسٹ جو ہے انٹرسٹ آن بینک ڈپازٹ واز کریڈٹ بائی دا بینک ناٹ ڈیبٹڈ ان دا بینک بک آر ایف 1000 اس میں ہے ڈائریکٹ پیمنٹ بائی دا کسٹمر ان ٹو دا بینک اور اس میں تھرڈ ہے بینک چارجز ڈیٹیکٹ بائی دا بینک اور اس میں ہے چیک ایشوڈ بٹ ناٹ پریوینٹڈ فار دا پیمنٹ میں نے جو اس کا لگایا وہ تھرڈ والا لگایا بینک چارجز ڈیٹیکٹ بائی دا بینک تو آپ اس کو انشور کر لیجئے کہ یہ مطلب اس کا ٹھیک ہے یا نہیں مطلب مجھے یہ لگا کہ یہ والا اس کا ٹھیک ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از آر آئٹمس آف کاسٹ آف گڈ سولڈ اسٹیٹمنٹ اس میں پرچیز آف را مٹیریل ہے اینی ٹیکس پیڈ پیڈ آن پرچیز ہے اینی ایکسپینس انکرڈ آن کیریج ہے ٹرانسپورٹیشن آف را مٹیریل پرچیزڈ آئٹم ہے تو اس میں ساری چیزیں ہیں جو ہیں وہ ہماری کاسٹ آف گڈ سولڈ اسٹیٹمنٹ میں آتی ہیں تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہے ففتھ نمبر پہ ہے جی انفیوریبل بک بیلنس مینس اس میں کریڈٹ بیلنس ان کیش بک ہے کریڈٹ بیلنس ان پاس بک ہے ڈیبٹ بیلنس ان کیش بک ہے اور لاسٹ میں آل آف دی گیون آپشن ہے تو ہمارا جو کریڈٹ بیلنس ان کیش بک ہے یہ ہمارا انفیور بیلنس آف بینک ہوتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از کریکٹ اف دا کلوزنگ اسٹاک از اونلی گیون ان دا ٹرائل بیلنس اٹ ہیو بین آلریڈی بین ڈیٹیکٹڈ فرام پرچیز اٹ ول ناٹ بی شون ان دا کریڈٹ سائڈ آف ٹریڈنگ اکاؤنٹ اٹ ول اونلی شون ان دا بیلنس شیٹ اور لاسٹ میں آل آف دی گیون آپشن تو جو ہمارا کلوزنگ اسٹاک ہے وہ مطلب ٹریڈنگ اکاؤنٹ میں بھی شو کیا جاتا ہے بیلنس شیٹ میں بھی شو کیا جاتا ہے اور ٹریڈنگ اکاؤنٹ کی مطلب کریڈٹ سائڈ میں نہیں بلکہ ڈیبٹ سائڈ میں شو کیا جاتا تو ہمارے یہ سارے ٹھیک ہیں اور لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی دا بیلنس از بیلنس ان ڈرائنگ اکاؤنٹ از ٹرانسفر ٹو وچ آف دا فالوئنگ ایٹ ٹرانسفر وچ آف دا فالوئنگ اکاؤنٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ایئر کیپیٹل اکاؤنٹ ہے شیئر ہولڈر اکاؤنٹ ہے کیش اکاؤنٹ ہے اینڈ ایکسپینس اکاؤنٹ ہے تو جو ڈرائنگس ہوتی ہیں دیٹ از پرسنل یوز کے لیے ہوتی ہیں اور وہ جو ہے ایسی اماؤنٹ ہوتی ہے جو بزنس مین جو ہے وہ اپنے ذاتی خرچ کے لیے کاروبار سے نکال لیتا ہے تو دیٹ ول بی ٹرانسفر ان ٹو دا شیئر ہولڈر اکاؤنٹ ہم کہہ سکتے ہیں تو اس میں سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وین کلوزنگ اسٹاک از گیون ان دا ٹرائل بیلنس دین اٹ ول افیکٹ ٹریڈنگ اکاؤنٹ اونلی اور بیلنس شیٹ اونلی اس میں آنر اکویٹی اونلی ہے ٹریڈنگ اکاؤنٹ اینڈ بیلنس شیٹ اونلی تو جب کلوزنگ اسٹاک جو ہے وہ ہمیں ٹرائل بیلنس کے اندر دیا گیا ہوتا ہے تو دیٹ ول افیکٹ دا ٹریڈنگ اکاؤنٹ ایز ویل ایز دا بیلنس شیٹ تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا آنر اکویٹی کو وہ افیکٹ نہیں کرتا
आगे लास्ट वाला ऑप्शन आ गया जी, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है जी, द बैड डेबिट एक्सपेंस इज एन डायरेक्ट एक्सपेंस, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल एक्सपेंस। तो ये जो है ये हमारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं और ये हम प्रॉफिट लॉस को चार्ज करते हैं। तो फर्स्ट वाला जो है वो हमारा ठीक जवाब आ जाएगा। इसमें लास्ट क्वेश्चन है, ऑन द रिसीट साइड ऑफ कैश बुक एंड बैंक बुक द कॉलम इज एडेड इन विच रिसीट फ्रॉम द डेबिट आर सेपरेटली नोटेड, इन दिस टाइप ऑफ कैश बुक इज आल्सो कॉल्ड सिंगल कॉलम कैश बुक बैंक बुक और मल्टी कॉलम कैश बुक बैंक बुक और लास्ट में नन ऑफ द गिवन ऑप्शन। तो जो सेकंड लास्ट है मल्टी कॉलम कैश बुक एंड बैंक बुक, ये वाला हमारा इसका ठीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये था हमारा क्विज MGT101 फाइनेंशियल अकाउंटिंग का। आप लोग मेरा चैनल देखते रहिए, सीखते रहिए और मेरी वेबसाइट वो दूर विजिट कीजिए www.vussf.com। इस पर मैंने फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया है और आप उसको जाके देखिए और आई थिंक दिस विल हेल्प यू फॉर द प्रिपरेशन ऑफ योर फाइनल टर्म एग्जाम। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।